جائز کرنے کا کہ مترادف ہے. وہ پشاور ہائی کورٹ کا جو پہلا فیصلہ تھا وہ بالکل درست تھا. بلے کا تو کھلواڑ ہو رہا ہے. بلہ اگر صرف ایک سیاسی جماعت کا نشان ہے تو لے لو. بلہ اگر صرف کینڈیڈیٹس کا نشان ہے تو لے لو. بلہ لیکن کینڈیڈیٹ کا نہیں نشان, پی ٹی آئی کا نشان نہیں. بلہ نشان ہے ہر اس ان پڑھ ووٹر کا جو 20 ناموں میں سے اپنے کینڈیڈیٹ کا نام بیچ میں نہیں نکال سکتا اور اس پہ مور لگا سکتا. اور ہمارے ہاں 70% ناخواندگی ہے. اب وہ سارے ووٹرز کو, کروڑا ووٹرز کو ایک جنبش قدم کے ساتھ یہ الیکشن کمیشن یا چیف الیکشن کمیشنر ان کے ووٹ کا حق سے محروم کر سکتا ہے. ووٹ ایک بنیادی حق. اور بی بی شہید کے کیس میں 1988 میں انہوں نے لکھا یہ جو نشان ہے اس کو بھی اس کے ساتھ بنیادی حق بنایا کہ یہ پارٹی کا بنیادی حق ہے. کیونکہ دیکھیں یہ امریکہ میں, برطانیہ میں, یورپ میں یہ کوئی نشان نہیں ہوتے. کینڈیڈیٹس کے نام لکھے ہوتے ہیں. وہ ہر کوئی پڑھا لکھا ہے. وہ جیمز جانسن پڑھتا ہے اپنے کینڈیڈیٹ کا نام, اسے اسٹیمپ کر دیتا ہے. پر یہ جو بنگلہ دیش ہے, بھارت ہے, پاکستان ہے, یا نشانات اب تیر کے نشان پہ جس نے پیپلز پارٹی کو ووٹ کرنا ہوتا ہے وہ نہیں پڑھ سکتا نام کہ اس کے نام کیا ہے باقیوں کے نام. وہ نشان جو ہے اس بنیادی حق جو ووٹر کا ہے, اس ووٹر کا ووٹ کرنے کا جو حق ہے وہ یہ بلہ یا پیر یا شیخ یہ پریزنٹ کر, یہ اس کو ریپرزینٹ کر. اب آپ دیکھیں آپ ایک طرح سے پارٹی سے نشان لے لیتے, پارٹی سے نشان لے لیتے. اب پارٹی تو تتر بتر ایک لحاظ سے ہو گئی, سارے انڈیپینڈنٹ ہو جائے تو کسی کا نشان ادھر گھوڑے کا نشان ہے ساتھ والی حلقے میں, اسی پارٹی کے کا نشان جو ہے وہ یہ ٹینک ہو یا وہ جیپ ہو یا کار ہو, یہ نہیں ہو سکتا. یہ آپ نے پارٹی کو ہی ختم کر دیا, سانس دبا دیا. پشاور ہائی کورٹ نے جو پہلا فیصلہ کیا تھا, میاں شیر صاحب کا جو فیصلہ تھا, بہترین فیصلہ تھا. وہ فیصلہ ایسا تھا جو آئین کے مطابق ہے, جو ووٹر, ورنہ یہ مظلوم ان پڑھ جس کو سب سے زیادہ ضرورت ہے کہ ووٹ ڈالے اور اپنی آواز مجتمع کر کے ایک دن, 5 سال میں ایک دن, اور یہ تو پتہ نہیں کتنے سال لگانے والے لوگ ہیں, ایک دن 5 سال میں اس کو ملتا ہے کہ وہ اپنا جا کے اپنی رائے دے. وہ یہ چیف الیکشن کمشنر یا الیکشن کمیشن لے لے, یہ ہرگز نہیں ہو سکتا. یہ ہرگز بہت بڑا ڈاکہ ہوگا, کیونکہ آپ محروم کر رہے ہیں کروڑ ہاں ووٹرز کو اس حق سے جو ووٹنگ کا حق ہے, اور جو وہ استعمالی سمبل کے ذریعے ہو سکتا ہے. کیونکہ اگر آپ دیکھتے ہیں پولنگ اسٹیشن سے ایک جاتی ہے بوڑھی عورت جا رہی ہے اندر ووٹ ڈالنے, وہ کہتی جاتی ہے پتر میں بلاول نو ووٹ پانا ہے, میں بلاول نو ووٹ پانا, پتر میں نواز شریف نو یا مریم نو پانا, پتر میں کپتان نو پانا ہے, میرا نشان ہے ہی ماں ہے جسے نشان لگا ہوئے بلے کا یا تیر کا یا شیر کا, اتنے تو مور لا دے, وہ مور لا کے آ جائیں وہ ووٹ ہو جاتا ہے. ہاؤ کین یو ٹیک اوے دا فرنچائز اینڈ دس از ڈی فرنچائزنگ اینڈ ان ڈیفینیٹ نمبر آف پیپل ان ملینز. نہیں, وہ ان کی مرضی ہے, وہ تو پارٹی کی مرضی. پارٹی کے ہوتے ہوئے اگر پارٹی ڈیزالو نہیں ہوتی, پارٹی کو ڈیزالو نہیں یہ کر سکتی, تو پارٹی کا حق ہے اس نشان پہ. یہ بھی بی شہید کے کیس میں, 1988 کے کیس میں میں نے وہ کیا ہوا کیس, اس کیس میں تیر کا نشان ہم نے لیا تھا کیونکہ تلوار نکال دیا تھا ضیاء الحق نے, اور وہ تیر کا نشان ہمیں مل گیا. وہ نشان جو اویلیبل تھے اس میں آپشن تھی, یہ آپشن ہے
ये करोड़ आप वोट जो उसको पड़ रहे हैं पार्टी को, उनको डिसएनफ्रेंचाइज करने का के मुतरादफ है वो पेशावर हाईकोर्ट का जो